السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونسلم ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعد ناظرین کرام آج دیگر جو علاقے ہیں اس وقت آڈیشنز نات چیمپئن شپ کے چل رہے ہیں ان تمام جگہوں پر کامیابی کے ساتھ آج ہم موجود ہیں بارگاہ غریب نواز شہر غریب نواز یعنی اجمیر شریف کے اندر. آج ہمارے ججز پینل میں شامل ہیں بالخصوص جناب رفیق ساگر صاحب, اور سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ ساگر صاحب چند الفاظ کہیں آج کے آڈیشن کو لے کر, اس کے بعد ہم انشاءاللہ سلسلے کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم حضرات, آج یہ کمپٹیشن جو ہے اجمیر شریف میں ہو رہا ہے. ناگور میں کافی آڈیشن کامیاب رہا, ناگور میں بھی رہا, بیکانیر میں بھی رہا, آج ہم اجمیر میں ہیں, اور میں دعا کرتا ہوں کہ یہاں سے بھی اچھا نعت خواں ہمیں ملے, یہ میری دعا ہے. ماشاءاللہ آج ہم اس امید کے ساتھ اس آڈیشن کا آغاز کرتے ہیں کہ ایک بہت بہترین اور اچھی آواز ہمیں اجمیر شریف سے بھی ملے گی, تو اب بلا تاخیر سلسلے کا آغاز کرتے ہیں اور بلاتے ہیں پہلے کنٹیسٹنٹ کو. السلام علیکم, میں عبدالحادی اشرفی اجمیر شریف سے. آئیے ججز کے سامنے نعت پاک کے نذرانے پیش کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے درود پاک کا حدیہ پیش کریں گے. صلی اللہ علیہ نبی وآلہ صلاۃ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. لج پال نبی میرے درداد دوا دینا, لج پال نبی میرے درداد دوا دینا, لج پال نبی میرے درداد دوا دینا, جدو وقت نظر آوے دامن دی ہوا دینا, میں نعت تیری پڑھنا کا میں ذکر تیرا کرنا, میں نعت تیری پڑھنا ذکر تیرا کرنا, اس ذکر دی برکت نا میری قبر وسا دینا, دل روندا ہے جا دیڑے جدی لوگی مدینے نو, اڑ سانو ویا آقا دربار دکھا دینا. کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے, کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے. اچھا پڑھا آپ نے, اور تھوڑی سی اور محنت کرو, کھل کے پڑھو, پڑھنے میں کوئی بھی ایسی کچھ بھی نہیں ہے. اچھا ہے, بہت اچھا پڑھا آپ نے, تھوڑی سی اور محنت کرو اور اچھا پڑھو گے آپ, یہ دعا ہے میری, خوب اچھا پڑھو آپ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میرا نام محمد جنید قادر ہے. درود پاک پر اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد عدد ما فی اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام ملک الحی القیوم صلی اللہ تعالی وسلم. کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا, کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا, ہو
جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا اور کہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا واہ کیا جود و کرم ہے شہی بتحا تیرا واہ کیا جود و کرم ہے شہی بتحا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں جی کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے میرا بس مدعا مدینہ ہے میرا بس مدعا اس سے بھی اچھا پڑھ سکتے ہیں تھوڑی سی گھبراہٹ ہے کہ نہیں ہے نا اور جی نہیں کوئی بات نہیں پہلی بار حوصلہ میں ہم آپ کے حوصلے کی داد دیتے ہیں آپ پہلی بار پڑھ رہے ہیں ہم آپ کی حوصلے کی داد دے رہے ہیں ایسی بات نہیں ہے اچھا پڑھا اور کوشش کیجئے اور اچھا پڑھیں گے آپ اے ختم رسول مکی مدنی اے ختم رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختم رسول یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش برے پر پہنچے ہو یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش برے پر پہنچے ہو تم عرش برے پر پہنچے ہو زیشا مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبکا خیر الخلق کلہم وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس جا سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہدی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم مولا یا صلی و سلم دائماً آپ یہاں پڑھتے ہیں نعت شریف وغیرہ جی کبھی کبھی کیوں کبھی کبھی کیوں پڑھا کر اچھا پڑھتے ہو آپ حوصلہ کھلے گا آواز کھلے گی اس کو کمپٹیشن میں سمجھیے یہ بہت الگ چیز ہے
کمپٹیشن تو نام دیا ہوا ہے ماشاءاللہ. ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ جیسے خوب عرض پہ آئیں, آپ پڑھیں, کسی سے ہمیں کیا لینا دینا, ہم تو اپنی دیکھیں گے. کھل کے پڑھو, ماشاءاللہ اچھا پڑھتے ہو, کیا تلفظ ہے آپ کے, کتنی اچھی زبان ہے. السلام علیکم, میرا نام محمد جاوید ثاقب ہے اور میں کشن گڑھ میں رہتا ہوں, اور میں شروع کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. بہرے دیدار مشتاق ہے ہر نظر, بہرے دیدار مشتاق ہے ہر نظر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے. چاند کو تو اوڑ کے پھر جوڑنے والے آ جا میرے مدنی, آ جا دیدار کرا جا, ہم بھی پھوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہیں, چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے آقا آ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. منقبت غریب نواز پہ سنا دو ایک دو شعر, منقبت غریب نواز نعت شریف کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. میری بات بن گئی ہے تیرے بات کرتے کرتے, میری بات بن گئی ہے تیرے بات کرتے کرتے, تیرے بات کرتے کرتے, تیرے شہر میں آؤں تیری نعت پڑھتے پڑھتے, تیرے نعت پڑھتے پڑھتے, تیرے عشق کی بدولت مجھے زندگی ملے گے, مجھے زندگی ملے گے, تیرے عشق کی بدولت مجھے زندگی ملے ہے, مجھے زندگی ملے ہے. مجھے موت بھی جو آئے تیرا ذکر کرتے کرتے, تیرا ذکر کرتے کرتے, مجھے موت بھی جو آئے. السلام علیکم. نعت شریف آج کل جو پڑھ رہے ہیں لوگ, کچھ اس میں کوئی غلط نہیں ہے, ہر آدمی سروں میں پڑھ رہا ہے, سر میں پڑھ رہا ہے کہ جہاں سے استائی پڑھی اسی کا ویسا انترا ہونا چاہیے. اچھا, آپ کا شاید اس میں وہ نہیں ہے کیونکہ آپ نئے نئے پڑھنے والے ہیں, ابھی شروع کیا ہے کیا پڑھنا؟ کافی ٹائم تو اس کا تھوڑا سا خیال رکھیے, تھوڑے سروں کا کیا ہے کہ اوپر چڑھ کے پھر ایک دم نیچے آپ آ جاتے ہو تو وہ لئے بنتی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور ہم لوگ تو یہ چاہتے ہیں کہ کوئی اچھا نکلے, آپ کوشش کرو. لوگ بہت پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, وہ نہیں ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ نعت شریف کا کمپٹیشن ہے یہ, یہ کوئی فلمی گانوں کا کمپٹیشن نہیں ہے. اس بہانے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تو جاتا ہے کانوں میں. اچھا کوئی ہیرا ملے ہمیں بھی, لیکن نہیں چاہتے, کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ ایسا ہو. لیکن ہونے سے کیا ہوتا, آپ کیا چاہتے ہیں کہ ایسا ہو؟ پھر بس تو آپ بھی کوشش کرو. ہاں خوب, ماشاء اللہ. عبد الواحد نوری, اجمیر شریف.
جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمینہ کے پھول اللہ ہی اللہ بی بی آمینہ کے پھول اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ بولو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ کہ جب کے سرکار پہلے پڑھے نہیں مولوی میں پڑھتے ہو اچھا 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 پڑھتے ہو اور کوشش کرو بہت اچھا پڑھو گے ہاں کوشش کرو چھوڑنا مت پڑھو میرا نام نکھت فاطمہ ہے سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولایا صلی و سلم دائمًا ابدًا علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم دوسرا اب سے یاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چاندنی رات ہے نوری برسات ہے چاندنی رات ہے نوری برسات ہے ہر طرف نور پھیلا ہے اجمیر میں ہر طرف نور پھیلا ہے اجمیر میں ہو رغل ماہ فرشتے ہیں آئے ہوئے ہو رغل ماہ فرشتے ہیں آئے ہوئے نور ہی نور پھیلا ہے اجمیر اچھا پڑھتی ہو یاد کیا کرو اور نعتیں تو اتنی ہیں یاد کر کے پڑھ دو اچھا پڑھ رہی ہو اچھا پڑھتی ہو ہاں گھبراہٹ نہیں کرنا چاہیے خوب کھل کے پڑھو آرام سے ہمارے اللہ خان فرام اجمیر تم اپنا دامن بچا کے مانگو تم اپنا دامن بچا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے تم اپنا دامن بچا کے مانگو کہ کریم داتا رحیم آقا کے در پہ کوئی کمی نہیں ہے گدا او آنسو بہا کے مانگو گدا او آنسو بہا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے تم اپنا دامن بچا کے مانگو کہ جہاں سے مولا علی نے مانگا جہاں سے ہر ایک ولی نے مانگا انہی کی چوکٹ پہ جا کے مانگو انہی کی چوکٹ پہ جا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے
دیں گے تم اپنا دامن بچھا کے مانگو اور رس کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا وہ جو خاتم کو میسر نظارہ تیرا کہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا واغا کیا جو دو کرم ہے شہبت گا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. اچھا پڑھے بھائی لیکن ایک کمی ہے, تلفظ کی طرف آپ دھیان دو. اور بچھا کے نہیں ہوتا, بچھا کے ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ بچھا کے نہیں, بچھا کے. ہاں, اور تھوڑا کھل کے پڑھا کرو. اچھا پڑھ رہے ہو اور ایک دن بہت اچھا پڑھو گے. ذرا گرارے وغیرہ کیا کرو, نمک ڈال کے آواز کھلے گی تو نعت خام نظر آؤ گے کہ ہاں نعت پڑھ رہے ہیں. ماشاء اللہ, بہت بڑھیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا. اے پردہ نشی دل کے پردے میں رہا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گی جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ. امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا. روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل مچلتا رہے زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے. دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن یا محمد محمد میں کہتا رہا یا محمد محمد میں کہتا رہا. نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی آیتوں سے ملاتا رہا آیت. یاد کیا کرو یاد, کیونکہ کتاب دیکھ کے پڑھو گے نا تو فرق پڑ جاتا ہے پڑھنے میں بیٹا. اور
مجھ زمان یاد کرو گے نا تو اپنے آپ صحیح ہو جائے گا. اچھا عورت اس سے بھی زیادہ پڑھو گے. اچھا ٹھیک ہے. نام کلثوم ناز. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بخود مشکلیں حل میری ہو گئی خود بخود مشکلیں سارے عالم کے مشکل کشا گئے. پڑھتی ہیں آپ کس کلاس میں؟ اردو پڑھتی ہیں؟ اچھا اب اچھا پڑھتی ہیں آپ. تھوڑا کھل کے اور پڑھا کرو. ٹھیک ہے. اور سہیل صاحب میں تو آپ کی جتنی تعریف کروں اتنی کم ہے کہ آپ نے یہ جو کمپٹیشن کیا مطلب یہ ایک جو شروعات کروائی ہے آپ نے اس سے ایسے ایسے بچوں کو ہم کو سننے کو مل رہا ہے یہ بہت بڑی بات ہے. آپ کمپٹیشن نہ رکھتے یہ پرتیوگتا نہ رکھتے تو ہم سننے کو نہیں ملتا ہے. یہ بچوں کو کتنا شوق ہے دیکھیے یہ پارٹیسپیٹ کرنے آئے ہیں یہ حالت ہے. اب کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس کو اچھا نہیں مان رہے کہ کیوں کر رہے ہیں. ارے ان بچوں کو سنو اگر تمہیں تھوڑی بہت بھی اگر شرم ہے تو بولنا چھوڑ دو گے اگر بچوں ایسے بچوں کو سنو گے تو کہ ان کو شوق پیدا ہوا ہے یہ دیکھ کے شوق کہ ناجا کمپٹیشن ہو رہا ہے تو ہم لوگ بھی کمپٹیشن میں جائیں گے. کیوں ان کے دماغ نہیں ہے یہ ان کے ماں باپ کے پاس دماغ نہیں ہے کہ صاحب کیوں بچوں کو بھیج رہے ہیں. بولتے ہیں بولنے دیجئے ہزار منہ ہزار باتیں ہیں. اچھے کام کے پیچھے ہمیشہ لوگ ہنستے رہیں گے اس کے پیچھے لگیں گے. برا کیجئے ابھی آپ کے ساتھ 1000 آدمی اکٹھے ہو جائیں. بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ جو کمپٹیشن کا جج کا موقع دیا ججمنٹ کرنے کا موقع دیا اور ایسے بچوں کو سنانا مجھے سنانے کو ملا سننے کو ملا. بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ. ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ رفیق صاحب آپ نے جو باتیں کہی ہے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ ان بدبختوں کو یہ باتیں سمجھ میں آئیں اور ان بیچارے بچوں کے مستقبل کے ساتھ جو گنونی حرکت کی گئی ہے اس کے لیے ہم سخت مذمت کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں یا تو ان لوگوں کو ہدایت دے یا پھر انہیں آگے میں کچھ نہیں بولوں گا اشارتاً کہوں گا. تو میں جتنے بھی پارٹیسپینٹ اس میں حصہ لیا ہے یا جو لیں گے آگے جگہ پر کسی اور جگہ پر ان سب سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ ان تمام افواہوں پہ ان تمام غلیظ اور گھٹیا حرکتوں پہ دھیان نہ دیں. آپ کے مستقبل کا معاملہ ہے. میں پہلے بھی کہا ہے میں نے ایک اپنی پرسنل ویڈیو میں بالخصوص آپ کے لیے بنا کر کہ آپ کا مستقبل آپ کا ہنر کہیں ان چند حاسدین کی حسد کی آگ میں جل کے راکھ نہ ہو جائے اس چیز کا خیال رکھیں. اور آج الحمدللہ اجمیر شریف کا جو آڈیشن ہے چاہے وہ مختصر رہا ہو لیکن غریب نواز کے فضل و کرم سے الحمدللہ بڑا کامیاب اور کامران رہا. امید کرتا ہوں کہ یہ پورا پروگرام اپنے تکمیل کو پہنچے اپنے کامیابی کے ساتھ اور کامرانی کے ساتھ. بہت بہت شکریہ ملتے ہیں اگلے آڈیشن میں. فی امان اللہ. السلام علیکم.